अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा, ये जो है दोपहर का टाइम था तो मैंने सोचा आज बच्चों के लिए कुछ हेल्दी बना लेती हूँ, क्योंकि आपको पता है आजकल बच्चे जो है सब्ज़ी रोटी को पसंद ही नहीं करते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे ये शलजम का सालन और मकई की रोटी बहुत शौक़ से खाते हैं, क्योंकि मैंने ये शुरू से इनकी हैबिट डेवलप की हुई है। क्यों मैं वीक में जो है इस तरह की चीज़ें लाजमी बनाती हूँ ताकि बच्चों का जो टेस्ट है वो डेवलप हो। और हम लोग जो हैं बच्चों को सिर्फ पिज़्ज़ा शवरमा और बर्गर के पीछे ना लगाएं। हमारे जो रिवायती खाने हैं, देसी चीज़ें हैं जो इनकी हेल्थ के लिए अच्छी हैं, वो भी साथ साथ जो है हम लोग इनको देते जाएं। ज़रूरी नहीं है कि हर रोज़ आप इनके लिए चावल बनाएं या इनकी फेवरेट चीज़ें ही बनाएं। हमेशा अपनी चॉइस भी बच्चों के सामने लाजमी रखा करें। अगर आप बच्चों की हर टाइम उनकी पसंद की चीज़ें देंगे तो फिर उनकी तरबियत पे बहुत बुरा असर करेगा। आज तो वो छोटे बच्चे हैं, लेकिन कल जाके जो है वो चीज़ें फिर उनके अंदर वो बर्दाश्त नहीं होगा। अगर उनको उनकी पसंद की चीज़ें ही मिलती रहेंगी तो उनके अंदर बर्दाश्त बिल्कुल भी पैदा नहीं होगी। तो कोशिश किया करें कि उन जो चीज़ें वो शौक़ से खाते हैं वो भी बना के दें, और जो हेल्दी फूड्स हैं उनका भी टेस्ट आप साथ साथ डेवलप करें, ताकि उनको लाइफ में जो है बैलेंस करना चीज़ों का वो बच्चा सीख सके। अच्छा, आज का जो टॉपिक है आपको थंबनेल से अंदाज़ा हो गया होगा कि बच्चों की तरबियत का पीक टाइम कौन सा होता है, बच्चों की तरबियत के लिए कौन सा टाइम बेस्ट होता है। तो बच्चों की तरबियत का जो पीक टाइम है वो 7 साल की उम्र में ख़त्म हो जाता है। अच्छा, हमारे साथ उलट है। हम लोग जो है बच्चों की तरबियत स्टार्ट करते हैं जब बच्चा टीन एज में चला जाता है। हम लोग जब बच्चा छोटा होता है तो उसको एज अ टॉय, एज अ खिलौना देखते हैं, उससे प्यार करते हैं, उसके नाज उठाते हैं, उसके नखरे उठाते हैं, उसके लाइक्स डिसलाइक्स को जो है मद्देनज़र रखते हैं, और कोशिश ये होती है कि उसकी हर बात मानी जाए। तो यही जो टाइम होता है ये पीक टाइम होता है बच्चे की तरबियत का, और वही हम उसको बिगाड़ने में जो है अपना रोल अदा करते हैं। उस टाइम पे हम कोई फोकस नहीं करते हैं। हमारा फोकस स्टार्ट होता है जब बच्चा टीन एज में चला जाता है, तो उस टाइम हम उसकी तरबियत स्टार्ट करते हैं। जब बच्चा ज़िद्दी हो जाता है, हमारी बात नहीं मानता है, तो फिर हमारे माइंड में आता है कि अब जो है इसकी तरबियत की जाए, तब वो टाइम गुजर चुका होता है। तो जो पीक टाइम है ये है 7 साल की उम्र में। उसके बाद बच्चे की एक रिकॉर्डिंग मशीन है, तो बच्चे की रिकॉर्डिंग जो है वो ख़त्म हो जाती है 7 साल की उम्र में। जैसे कहते हैं ना कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो कोरा कागज़ होता है, आप उस वक्त उस पर जो लिखना चाहें 7 साल की उम्र तक वो आप लोग लिख सकते हैं। तो ये वालिदैन जो है अक्सर कंप्लेन करते हैं कि हमारा बच्चा ज़िद्दी है, बात नहीं मानता है और बदतमीज़ी करता है। तो उसकी जो बुनियाद है, बेसिक जो बुनियाद है, उसकी जो रूट कॉज है वो उस बदतमीज़ी की, उस ज़िद्दीपन की, वो है 7 साल की उम्र से पहले आपने उसमें जो रिकॉर्डिंग की है वो बच्चा अब वही आपको शो कर रहे हैं। अब जब बच्चा 7 साल से छोटा होता है तो उस वक्त जो है उसको नहीं पता होता कि वो सही है गलत है, क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। वो जो अपने आसपास देखता है, अपने पेरेंट्स को देखता है, अपने घर में देखता है, वही उस चीज़ को रिकॉर्ड कर रहा होता है अपने अंदर। उसको नहीं पता होता कि क्या गलत है और क्या सही है, और इस सही और गलत का उसके लिए फ़िल्टर क्या है। उसका जो फ़िल्टर है सही और गलत को डिफ़ाइन करने का वो उसके पेरेंट्स हैं। अब जब भी देखेंगे कोई भी वाक़या होता है, कोई भी इवेंट होता है या कोई भी इंसिडेंट होता है घर में, तो बच्चा कोई भी गलती करता है तो सबसे पहले जो है वो माँ और बाप की तरफ देखता है, ज़्यादातर माँ की तरफ देखता है कि इस वाक़ये के बाद माँ का रिस्पॉन्स क्या होगा। अच्छा, उसके बाद जो चाहे वो गलत हो चाहे वो ठीक हो, माँ का जो जेस्चर होता है, माँ का जो इशारा होता है, वो बच्चा उससे फ़िल्टर करता है। अगर उसने गलत किया है, हमारी माएँ अक्सर ऐसा करती हैं, बच्चा अगर कोई गलती भी करता है तो उसको गलत नहीं कहती हैं, प्यार से समझाती नहीं है, अपने बच्चे की गलती को एक्सेप्ट नहीं करती हैं, दूसरे के बच्चे को हमेशा गलत ठहराती हैं। तो वो चीज़ बच्चा जो है फ़िल्टर कर लेता है, उसको नहीं पता लगता कि ये गलत है या सही है। माँ ने कह दिया कि ये सही है तो बच्चे के माइंड में उस रिकॉर्डिंग मशीन में फीड हो गया कि ये मैंने ठीक किया है। तो फिर जब जाके बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है, वही चीज़ें दोबारा से रिपीट करता है, तो फिर उसको वो बदतमीज़ी के ज़ुमरे में आती है, ज़िद्दपन के ज़ुमरे में आती है। तो फिर पेरेंट्स को ये नहीं पता होता कि यही चीज़ें हमने इसकी रिकॉर्ड
خود کی ہیں اپنے ہاتھوں سے، اپنے جیسچر سے، کہ بچے کو غلط اور صحیح کا ڈفرینس ہی نہیں بتایا ہے، اسے کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ اب آپ کا بچہ جو ہے وہ اب یہ جانے کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے یا یہ صحیح کیا ہے؟ تو اس وقت جو ماں کا جو جیسچر ہوتا ہے وہ بہت معنی رکھتا ہے۔ جو چیز بچہ غلط کرتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے، بدتمیزی کو اور لاڈ کو پہلے سے ہی ماں ڈیفائن کر لے کہ یہ بدتمیزی ہے اور یہ پیار ہے۔ جب آپ اس کی دونوں چیزوں کو مکس اپ کر دیں گے تو پھر بچہ ضدی ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنی ضد منواتا ہے، پھر وہ آپ کے ساتھ بدتمیزی بھی کرتا ہے۔ آپ آگے سے ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ بچہ بدتمیزی کرتا ہے تو ہم آگے سے ہنستے ہیں، پیار کرتے ہیں اس کو، تو وہ اس چیز کو وہ ایکسیپٹ، اس کے مائنڈ میں وہ چیز بیٹھی ہوتی ہے کہ بچپن سے وہ چیز ریکارڈنگ اس کی چل رہی ہوتی ہے کہ پہلے بھی اسی طرح تھا تو اب بھی جو ہے وہ سیم چیز ہوگی۔ لیکن اس وقت جب بچہ ٹین ایج میں ہوتا ہے تو آپ اس چیز کو برداشت نہیں کرتے ہیں، پھر آپ اس کی تربیت سٹارٹ کرتے ہیں۔ بڑے بچے جو ہیں ان کے پیچھے جب بدتمیزی کرتے ہیں کہ روٹ کاز کیا ہوتی ہے، وہی 7 سال کی عمر ہوتی ہے جو آپ لوگوں نے اس کے ساتھ بہیو کیا ہوتا ہے یا جو اس نے اپنے آس پاس دیکھا ہوتا ہے، تو وہ پھر اب آپ وہ ریکارڈنگ جو ہے وہ شو ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس میں جو ہے اکثر لوگ ڈسکس کرتے ہیں یا مائیں آپس میں ہم لوگ جب بھی بیٹھتے ہیں تو کہ اب بچے بڑے ہو گئے ہیں، بدتمیز ہو گئے تو ان کو کیا کیا جائے۔ تو مطلب اس کا یہی ہے کہ اب تو جو ہے میرا بچہ تو اب اکثر میں سوچتی کہ میرا بچہ تو 7 سال کی عمر کا بڑا ہے تو اب میں کیا کر سکتی ہوں۔ امید کی کرن ہے اس کا، وہ کہتے ہیں نا کہ امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے انسان کو۔ اس کا بیسٹ کاز یہ ہے کہ جب آپ کا بچہ ضدی ہوتا ہے، آپ کی بات نہیں مانتا ہے، تو آپ اس کو سکھانا چھوڑ دیں، ہر وقت اس کو نصیحتیں کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ وہ اب بڑا ہو گیا ہے، وہ آپ کی باتوں کو جو ہے اس طریقے سے نہیں پک کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو یہ شو کرتا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ہمیں تو پتہ ہے، سب پتہ ہے، آپ کو ہی نہیں پتا۔ اکثر بچے اس طریقے سے بول جاتے ہیں کہ ہمیں تو سب پتہ ہے، آپ کو نہیں پتا، ماما آپ کو نہیں پتا، اکثر آپ نے یہ ورڈ بچے بولتے ہیں۔ تو یہ کیا چیز ہے کہ ان کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سب پتہ ہے۔ تو وہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے کہ بچے کو سکھانے کی بجائے کہ آپ ہر وقت اس کو نصیحتیں کریں، آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ بچے کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیں۔ اس سے پہلے کہ بچہ باہر دوست بنائے اور لوگ اس کو اچھائی اور برائی کا فرق سمجھائے بغیر بری چیزیں بھی اس کو پیار پیار میں سکھائیں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے بچے کو اپنا دوست بنا لیں، اس کے بیسٹ فرینڈ بن جائیں، تاکہ وہ آپ سے اپنی چیزیں ڈسکس کر سکیں۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ باپ سختی کرتے ہیں، میرے بھی ہسبینڈ سخت ہیں، اپنے بیٹے کے معاملے میں بہت سخت ہیں، لیکن میں کبھی بھی اپنے بیٹے کے اوپر سختی نہیں کرتی ہوں۔ وہ ہر چیز کا پرابلم اس کو جو بھی ہوتی ہے وہ اپنے ابا سے کبھی ڈسکس نہیں کرتا ہے، وہ سیدھا میرے پاس آتا ہے۔ امی بیوی میں اکثر بحث بھی ہوتی ہے کہ آپ اس کو زیادہ، آپ کی وجہ سے یہ سر پہ آپ نے چڑھایا ہوگا، اکثر آپ کو بھی سننے کو ملے گا کہ آپ نے اس کو سر پہ چڑھایا ہوگا۔ تو لیکن اس کے پیچھے روٹ کاز کیا ہے؟ میں نہیں چاہتی کہ میرا بیٹا باہر جا کے اپنے فرینڈز کے ساتھ اپنے پرابلمز کو ڈسکس کرے اور وہ اس کو غلط مشورہ دے۔ تو بیسٹ یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کے بیسٹ فرینڈ بنیں، اچھے لسنر بنیں، اچھے رازدان بنیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اس کی ہر برائی کا لیبل لگانا ہے اور ہر اچھائی کا لیبل لگانا ہے۔ اگر وہ آپ سے چیزیں ڈسکس کرتا ہے، پرابلم ڈسکس کرتا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ نے سب کو بتانا ہے گھر میں، تو آپ جو ہے اس کے ساتھ ڈسکس کریں۔ آپ نے لائف دیکھی ہے، آپ نے پرابلمز کو سولو کیا ہے، تو جتنے اچھے آپ اپنے بچے کو مشورہ دیں گے کوئی بھی نہیں دے سکے گا۔ ماں باپ سے اچھا خیر خواہ اپنے بچے کا کوئی بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو اپنے بچوں کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنائیں، ان کے گڈ لسنر بنیں، اور سب سے مین چیز ان کے رازدان بنیں۔ جو چیزیں وہ اپنی، جو کمزوریاں وہ آپ سے ڈسکس کرتا ہے، کبھی بھی اپنے بچوں کی کمزوریوں کو دوسروں کے ساتھ شیئر مت کریں، تاکہ آپ کے بچے کا آپ کے اوپر اعتماد ہو کہ میری ماں یا میرا باپ جو چیز بھی میں اپنی پرابلم، جتنی بھی پرابلمس میں اس سے شیئر کروں گا تو وہ آگے کسی کو پاس آؤٹ نہیں کریں گے، پورے رشتہ داروں میں نہیں پھیلائیں گے۔ تو اپنے بچے کے رازدان بنیں، گڈ لسنر بنیں، تاکہ آپ کا بچہ باہر کچھ الٹا سیدھا سیکھ کے آئے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو اپنے قریب کر لیں، اپنے ساتھ کر لیں، ورنہ آپ اپنے بچے کو کھو دیں گے۔
پھر اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماں باپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں بچے، یہ وہی بچے ہوتے ہیں جو ماں باپ کو اپنا خیر خواہ نہیں سمجھتے، اپنا دوست نہیں سمجھتے، وہ آسانی سے اپنے ماں باپ کو غلط سمجھتے ہیں، اور ماں باپ ان کو بس نصیحتیں کرتے رہتے ہیں، ڈانٹتے رہتے ہیں کہ شاید ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوگا، وہ آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا، اور ایزیلی چھوڑ کے چلا جائے گا، اس کو کوئی دکھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ اس سے پہلے کہ آپ کا بچہ آپ کو چھوڑ کے جائے، ٹین ایج میں، اگر آپ کی 7 سال کی ایج میں اس کی فیڈنگ اچھی نہیں کر سکی ہیں، اس کی پرورش اچھی نہیں کر سکی ہیں، بعض اوقات پرابلمز ہوتی ہیں فیملی میں، ماں کو ٹائم نہیں ملتا ہے، یا ان کی میرج لائف سٹارٹنگ میں جو ہے مسائل کا شکار ہوتی ہے، ہماری ایشین کنٹریز میں اس طرح ہوتا ہے۔ تو آپ جب ٹین ایج میں بچہ پہنچتا ہے، اس کے ساتھ پرابلمز ہیں، تو اپنے بچے کو اپنا دوست بنائیں، اس کے اوپر فوکس کریں، 4-5 سال اس کو دیں گے، 18 سال کے بعد بچہ جو ہے ویسے ہی سمجھدار ہو جاتا ہے، تو وہ ایزیلی لوگوں کو سمجھنے میں، پرکھنے میں، آپ کے ساتھ اپنی پرابلمز کو ڈسکس کرنے میں وہ ایزی فیل کرے گا، اور اس کی لائف جو ہے وہ آسان ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ سب بچوں کے نصیب اچھے کریں، سب ماؤں کی پریشانیوں کو دور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔